बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। देखिए, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके हाथ में जो सैटर्न का माउंट होता है वो कहाँ पे पाया जाता है और सैटर्न की फिंगर कौन सी उंगली होती है। तो इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझिए। देखिए, ये जो सबसे बड़ी उंगली है ना, ये वाला हिस्सा यहाँ से लेके यहाँ तक, ये सारा सैटर्न का एरिया है। ठीक है जी, सैटर्न माउंट इसको बोलते हैं और सैटर्न प्लैनेट इस हिस्से को रूल करता है। और इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत ये है कि बहुत ज़्यादा इसका इम्पोर्टेंट रोल होता है इंसान की ज़िंदगी में। जो एक स्टेबिलिटी आती है, जो एक इंसान की ज़िंदगी में सुकून होता है, मेंटली सुकून हो, दिली सुकून हो, ज़िंदगी में सुकून हो, तो इन सब चीज़ों को सैटर्न रूल करेगा कि आप इस कदर आपका सैटर्न अच्छा होगा तो आप ज़िंदगी में बहुत तरक्की भी करेंगे, आपकी अच्छी जॉब होगी, आपकी वेल एजुकेशन होगी, यानी कि आपके सारे मामलात ज़िंदगी के अगर अच्छे होंगे तो आप समझ लें कि आपका सैटर्न बहुत अच्छा है। कुंडली में भी सैटर्न आपका अच्छा है। अब इसको अच्छा कैसे मानेंगे? इसके अच्छा होने के लिए ये चीज़ होती है कि अब यहाँ पे आप देखें तो ये सैटर्न माउंट ना दबा हुआ होना चाहिए और ना ही बहुत ऊपर की तरफ उभरा हुआ होना चाहिए, बल्कि ये प्लेन होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन होना चाहिए। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो सैटर्न जो है ये यहाँ से नीचे की तरफ दबा हुआ है, यहाँ से ये उभरा हुआ नजर आ रहा है और सन फिर यहाँ पे दबा हुआ है। तो इस तरीके से मैं 2-3 हाथ की लाइनों को हम देखेंगे तो फिर आपको सही मानों में समझ आएगी जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ बात। ठीक है, इस सैटर्न को हम किस तरीके से चेक करेंगे कि सैटर्न आपके हाथ में बिल्कुल अच्छा बैठा हुआ है। अब यहाँ पे आप देखें तो सैटर्न बिल्कुल ना बहुत उभरा हुआ है और ना ही बहुत दबा हुआ है। तो यहाँ पे जो सैटर्न है, यहाँ पे सैटर्न मुझे ठीक लग रहा है। तो ये सैटर्न का हिस्सा है, ये सारा एरिया सैटर्न को ही रूल करेगा, ये जो है इतना। और सबसे जो बड़ी उंगली होती है आपके हाथ में, ये भी सैटर्न की फिंगर होती है। अब इसकी जो होती है ना कि ये कहां से उभरा हुआ है, ये इस तरीके से आप चेक कर रहे हैं। ठीक है, यूं जहां से उभरा होगा ना, आप यहां पे लाइनें लगाएं, यूं और यूं, यहां से आप इसकी बुलंदी को चेक कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है जी, इस तरीके से हमें पता चल जाता है। देखिए, ये अगर यहां से उभरा हुआ होगा, यहां से थोड़ी सी हाइट लेगा, इसको ज्यादा अच्छा माना जाएगा। अगर दरमियान में से ज्यादा उभरा हुआ होगा फिर भी इसको अच्छा माना जाएगा, क्योंकि बहुत ज्यादा उभरा नहीं होना चाहिए बिल्कुल, लेकिन बहुत ज्यादा नीचे की तरफ दबा हुआ भी नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा सा ऊपर से थोड़ा सा ये उभरा हुआ हो, इसको अच्छा मानेंगे। सेंटर से उभरा हुआ होगा तो कदरे बेहतर होगा, लेकिन अगर ये नीचे से उभरा हुआ हो तो फिर ये प्रॉब्लम ज्यादा क्रिएट करेगा। ठीक है जी, और कभी कभी ये होता है कि ये डिस्टर्ब होता है, हो सकता है ये यहां से हाइट पकड़ ले, यहां से उभरा हो, कभी कभी ये यहां से हाइट पकड़ सकते हैं एक तरफ, यानी कि एक तरफ लुढ़का हुआ होगा। अगर माउंट लुढ़का हुआ होगा तो तब भी वह अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएगा हाथ में। तो ये किस सूरत में अच्छा अगर ये अच्छा होगा ना आपके हाथ में सैटर्न, आप समझ लीजिए मेरा सैटर्न बड़ा अच्छा है, तो क्या करेगा ये, आपको नेम फेम भी दिलवा सकते हैं, यानी कि आपकी बड़ी जबरदस्त जॉब। सबसे पहले सैटर्न से हम इंसान का कर्म देखते हैं, काम देखते हैं, तो वो काम क्या करेगा, उसका प्रोफेशन क्या होगा। तो जो भी, चाहे आप ये अगर माउंट बहुत अच्छा होगा तो आपकी जबरदस्त जॉब हो जाएगी, आपकी वेल एजुकेशन होगी और आपके अंदर डिसिप्लिन पाया जाएगा। जिस कदर इंसान के अंदर डिसिप्लिन पाया जाए इतना वो इंसान का सैटर्न अच्छा बैठा हुआ है और इतना ही सैटर्न की खसूसियात उस बंदे के अंदर ज्यादा पाई जाती हैं। ठीक है जी, तो सैटर्न वालों की खसूसियात क्या होती हैं कि जिस बंदे को सैटर्न रूल कर रहे हैं वो रिसर्च की तरफ माइल होगा
اس کے پاس نالج ہوگا، وہ بڑا سنجیدہ، بڑا سیریس قسم کا انسان ہوگا، وہ بڑی گہرائی میں سوچنے والا ہوگا، بڑا گمبھیر انسان ہوتا ہے، ایسے لوگوں میں بڑی گمبھیرتا پائی جاتی ہے، ایسے لوگ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ بھی ہوتے ہیں، ذہین بھی ہوتے ہیں، اور زندگی میں انہوں نے کیا اچھا کیا ہے، کیا برا کیا ہے، یہ بھی ہم سیٹرن ماؤنٹ پر دیکھ سکتے ہیں کہ سیٹرن ماؤنٹ کی کیا پوزیشن ہے، وہاں پر قسمت کی لائن کی کیا پوزیشن ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے اندر ڈسپلن کس قدر زیادہ، آپ کس قدر ڈسپلن کی پابندی کرتے ہیں، آپ اپنا کام کتنی محنت کے ساتھ، کتنی دل جمی کے ساتھ کرتے ہیں۔ ایسے لوگ زیادہ رسک نہیں لیتے۔ سیٹرن والے بہت محتاط ہوتے ہیں، بڑی محتاط زندگی گزارتے ہیں، بڑے سنجیدہ طبع ہوتے ہیں، خاموش طبع ہوتے ہیں، بک ریڈنگ کرتے آپ کو نظر آئیں گے، کسی بھی چیز پہ ریسرچ کرتے نظر آئیں گے، مذہب کی طرف مائل ہوں گے، پامسٹری، اسٹرالوجی، نیمرولوجی، ان علوم میں دلچسپی لیں گے، اور زندگی میں سخت محنت پر یقین رکھتے ہیں اور سخت محنتی ہوتے بھی ہیں، اور اپنی سخت محنت کی وجہ سے ہی زندگی میں کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ لیکن یہی سیٹرن اگر آپ کا ڈسٹرب ہو جاتا ہے، یعنی کہ یہ اس طرف سے ابھرا ہوا ہے یا اس طرف سے ابھرا ہوا ہے یا بہت ہی نیچے کی طرف دبا ہوا ہے یا اگر بہت زیادہ اوپر کی طرف ابھر آئے تب بھی اچھا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ پلین ہی ہو تو اس کو اچھا مانا جاتا ہے۔ اب اگر یہ ڈسٹرب ہو جائے اگر آپ کی زندگی میں سیٹرن آپ کا، تو اس سے یعنی کہ اس کی کیا علامات ہو سکتی ہیں؟ اس کی سب سے پہلی علامت یہ ہوگی کہ آپ سٹیبل نہیں ہو پائیں گے، آپ کی کوئی بھی ساری زندگی آپ کو جاب ہی نہیں ملے گی، جاب اگر ملے گی تو جاب آپ کی ختم ہو جائے گی، سال 2 سال جب آپ کا سیٹرن ڈسٹرب ہوتا ہے، کوئی بھی جاب آپ کی 2 یا 3 سال سے زیادہ عرصہ چلتی نہیں ہے، آپ کی زندگی میں اسٹیبلٹی کی کمی ہوتی ہے، آپ ہر روز اپنا کام بدلتے رہتے ہیں، اپنے کاروبار بدلتے رہتے ہیں، اور خود آپ کے اندر بھی مستقل مزاجی کی کمی ہوتی ہے، آپ چیزوں کسی بھی کام کو لے کے زیادہ دیر تک لے کے چل نہیں پاتے، یعنی کہ آپ نے کوئی کام شروع کیا، پہلے تو آپ بڑے جوش و جذبے کے ساتھ اس کام کو شروع کریں گے، لیکن ہو سکتا ہے 2-3 ماہ کے بعد ہی، 4 ماہ کے بعد ہی آپ اس کام سے اکتا جائیں یا تھوڑی سی آپ کو ناکامی ہو، فوراً ہی آپ اس کام کو چھوڑ دیں۔ تو ایسے لوگ، جب آپ کا سیٹرن خراب ہوگا تو یہ انسان کے اندر سستی اور کالی بھی پیدا کرتا ہے، لاپرواہی پیدا کرتا ہے، انسان بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہونے والا ہوتا ہے، ان کے جلدی اس پر ڈپریشن کا حملہ ہوتا ہے، خودکشی کے خیالات ایسے لوگوں کو زیادہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، اسپیشلی جب آپ کا سیٹرن خراب ہو یا اس پر برے سائن ہو۔ برے سائنز کیا ہوتے ہیں؟ یہ خیر میں آپ کو سارے سائن 1 بائی 1 بتاؤں گا، یہ برے سائن ہیں، ان کو ہم اچھا نہیں مانتے، ٹھیک ہے، اگر اس طریقے کے سائن ہوں یہ سیٹرن پہ برے مانے جاتے ہیں۔ خیر اچھے سائن بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، برے سائن بھی بتاتا ہوں۔ آپ کے اندر مایوسی، ڈپریشن، روپے پیسے کا نقصان، ایکسیڈنٹ ایسے لوگوں کے زیادہ ہوتے ہیں، اور زندگی میں مشکلات بڑھ جاتی ہیں، ایسے لوگوں کے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہوتا، کوئی نہ کوئی مصیبت، کبھی بچہ بیمار ہو گیا ہے، کبھی روڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، کوئی نہ کوئی بیماری گھر میں چلتی رہتی ہے، کاروبار میں نقصان ہوتا رہتا ہے۔ جب آپ کا سیٹرن خراب ہوگا، سمجھیے آپ کا یہ سیٹرن رول کرتا ہے آپ کے نصیب کو، آپ کی قسمت کو، تو جب آپ کا سیٹرن ہی خراب ہو گیا سمجھے، کیونکہ قسمت کی لکیر یہاں سے شروع ہوتی ہے، عام طور پر جہاں سے مرضی سٹارٹ لے، یہاں سے سٹارٹ لے، جسٹ نہ اس سے سیٹرن ماؤنٹ پر ہی ہوتا ہے، اس کا اختتام سیٹرن ماؤنٹ پر ہی ہوتا ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ سیٹرن ماؤنٹ کی کتنی زیادہ اہمیت ہے اور سیٹرن کا کس قدر ہماری زندگی میں رول ہے۔ تو اس لیے سیٹرن اگر آپ کا اچھا ہوگا تو آپ زندگی میں زیادہ ترقی کریں گے، زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے گا۔ اب یہ جناب جو اچھے برے سائن ہیں، اب ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ یہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہاں سے لے کے یہاں تک یہ سارا ایریا سیٹرن ہے۔ اب یہاں پہ جو پہلا سائن ہے، سٹار کی بات کر لیتے ہیں۔ دیکھیے سٹار کسی بھی چیز کو نا، کسی بھی ابھار کی خصوصیات کو بڑھا دیتے ہیں، میگنیفائی کر دیتے ہیں۔ اگر تو آپ کا ماؤنٹ بڑا اچھا ہے، پلین ہے، بڑا خوبصورت ہے، آپ کا سیٹرن بڑا اچھا ہے اور یہاں سے قسمت کی لائن بڑے بہترین طریقے سے جا رہی ہے، قسمت کی لائن بڑی اچھی ہے، دل کی لائن، دماغ کی لائن بڑی اچھی ہے، دل کی لائن بڑی اچھی ہے، اور یہاں پہ سٹار کا سائن بنا ہوا ہے، منی ٹرائی اینگل بھی آپ کا بن رہا ہے، پھر تو یہ سٹار آپ کو فائدہ دے سکتا ہے، یعنی کہ آپ کی اچھی جاب کروا دے گا، آپ زندگی میں ترقی کریں گے، آپ کو روپیہ پیسہ بینک بیلنس یہ ساری چیزیں دے گا۔ لیکن عام طور پر جو ایک ریسرچ کہتی ہے کہ سیٹرن پہ سٹار کا سائن اچھا نہیں مانا جاتا۔ کیوں؟
اگر آپ کا سیٹرن تھوڑا بہت بھی سیٹرن ماؤنٹ آپ کا ڈسٹرب ہے، آپ کی لائنیں کوئی ڈسٹرب ہے، آپ کی قسمت کی لائن تھوڑی ٹوٹ ٹوٹ کے چل رہی ہے، یا دماغ کی لائن پہ جزیرہ ہے، دل کی لائن پہ جزیرہ ہے، یا قسمت کی لائن پہ جزیرہ ہے، تو اب سٹار برے رزلٹ دینا شروع کر دے گا، روڈ ایکسیڈنٹ کی طرف آپ کو لے کے جا سکتے ہیں، مایوسی، ڈپریشن، یہ چیزیں آپ کے اندر آنا شروع ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا یہ ماؤنٹ بہت زیادہ ابھرا ہوا ہو، یہ والا ماؤنٹ آپ کا بہت زیادہ ابھرا ہوا ہو، یہاں پر کالا تل ہو یا یہاں پہ کالا تل ہو یا کراس کا سائن ہو اور آپ یہاں پہ سٹار کا سائن بنا ہو سیٹرن ماؤنٹ پر، تو ایسے لوگ قتل و غارت کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، کسی انسان کا قتل تک کر سکتے ہیں، ان کی اتنا یہ اس کو اچھا نہیں سمجھا گیا۔ اگر آپ کا منگل کا ابھار، مریخ کا ابھار ابھرا ہوا ہو، اس پر کالا تل ہو یا کراس کا سائن ہو، سیٹرن ماؤنٹ پر سٹار کا سائن بن رہا ہو، تو یہ آپ کو پرابلم، آپ کی زندگی میں پرابلم کریٹ ہوگی۔ ایسے انسان کے اندر غصہ زیادہ ہو سکتا ہے، ایسا انسان مایوسی، ڈپریشن کا شکار بھی ایسے لوگوں کے اندر زیادہ ہوتے ہیں، اور غصے کا شکار ہوتے ہیں، ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، اور اسی غصے اور ڈپریشن میں یہ کسی کو نقصان کر سکتے ہیں، کسی کو مار پیٹ سکتے ہیں، تو اس کو اچھا نہیں مانا جاتا۔ اب باری آتی ہے سیٹرن ماؤنٹ پر کراس کا سائن۔ یہاں پہ کراس کا سائن بالکل بھی اچھا نہیں مانا جاتا، برا مانا جاتا ہے، اسپیشلی اگر یہ اللہ نہ کرے قسمت کی لائن پہ یہ کراس کا سائن آ جائے تو اولڈ ایج میں جو بھی آپ کی جمع پونجی ہے وہ ڈوب سکتی ہے، روڈ ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، اور مایوسی، ڈپریشن، غصہ، یہ چیزیں ہوں گی، بینک بیلنس آپ کا ضائع ہو سکتا ہے، پراپرٹی کا کوئی بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو کراس کا سائن ہے یہ بالکل بھی سیٹرن پر اچھا نہیں پایا جاتا۔ اگر آپ کی قسمت کی لائن بڑی شاندار ہو یہاں پہ اور اس کے بالکل سائڈ پہ چھوٹا سا کراس کا سائن ہو، تو ایسے لوگ صاحب علم ہو سکتے ہیں، پامسٹری، اسٹرالوجی، نیورولوجی، ان علوم کو بھی سیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پرسرار علوم ہیں، جو عملیات جو لوگ کرتے ہیں، اس کے علاوہ جو کالا علم لوگ سیکھتے ہیں، ان کے ہاتھ میں بھی یہ کراس کا سائن دیکھا گیا سیٹرن ماؤنٹ پر، لیکن ایسے لوگ اپنے علم کا استعمال صحیح کریں گے نہیں، یعنی کہ ایسے لوگ روپے پیسے کی خاطر دوسرے بندے کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور اپنے علم کا غلط یوز کریں گے۔ اگر یہاں پہ کراس کا سائن ہوگا، تھوڑے جھوٹے بھی ہو سکتے ہیں، مکار بھی ہو سکتے ہیں، اور ہر طرح کی غلط قسم کی ایکٹیویٹی میں ایسے لوگ جلدی شکار ہو جاتے ہیں، غلط ایکٹیویٹیز کی طرف یہ لوگ پڑھ سکتے ہیں، اور روپے پیسے کے لالچ میں یہ اپنے علم کا غلط استعمال کریں گے اور دوسروں کو دھوکہ بھی دے سکتے ہیں، اور اپنی ایسے لوگوں میں نفسانی خواہشات بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ اب اسکوائر کا سائن جو ہے، اگر اسکوائر کا سائن ہمیشہ پروٹیکٹ کرتا ہے آپ کو، اور یہ کیسے بنا ہوگا، یہ اس طریقے سے بنا ہوتا ہے، یوں۔ اگر سیٹرن ماؤنٹ پر آپ کو قسمت کی لائن پہ یوں اس طریقے سے اسکوائر کا سائن نظر آتا ہے، تو یہ آپ کو مایوسی اور ڈپریشن سے بچائے گا۔ اگر کوئی بہت بڑا کوئی دکھ ملتا ہے آپ کو، کوئی بڑی آپ کسی اذیت سے گزرتے ہیں، آپ کی جاب ختم ہو جاتی ہے، یا کوئی بھی مسئلہ آپ کے ساتھ بنتا ہے، تو آپ اس ڈپریشن سے بڑی آسانی کے ساتھ نکل جائیں گے اگر یہاں پہ اسکوائر کا سائن ہوگا۔ اس کے علاوہ روپیہ، پیسہ، پراپرٹی کے لحاظ سے بھی اس کو اچھا مانا گیا۔ ٹرائی اینگل کا سائن ہمیشہ اچھا مانا گیا ہتھیلی میں، یہ آپ کو نالج دیتا ہے، گیان دیتا ہے، پراپرٹی دیتا ہے۔ ایسے لوگوں مذہب میں بہت دلچسپی لیتے ہیں، ایسے لوگوں میں روحانیت، اسپرچولیٹی بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہاں پر یہ آڑی ترچھی لائنیں ہو، جالی کا سائن ہو، تو یہ سمجھ لیں کہ اس کو بالکل اچھا نہیں مانا جاتا۔ روپے بڑھاپا ایسے لوگوں کا بڑا دکھی ہوتا ہے، اور جو بھی جمع پونجی ہوتی ہے وہ کبھی کبھی ایسے لوگ اپنی غلطیوں سے اپنا روپیہ پیسہ ضائع کر بیٹھتے ہیں، اور جالی کا سائن اچھا نہیں ہوتا، یہ انسان کو نفسیاتی بیماریوں کا شکار کر سکتا ہے، جمع پونجی ساری ضائع ہو سکتی ہے، پراپرٹی کا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، انسان بڑی کنفیوز زندگی گزارے گا، بڑا شکی ہو جائے گا، وہمی ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر یہاں پہ کالا تل ہوگا، کالا تل جو ہوتا ہے سیٹرن ماؤنٹ پر بالکل بھی اچھا نہیں مانا جاتا، یہ انسان کو بیماری کی طرف لے کے جائے گا، محبت میں دھوکہ ملے گا، خودکشی کا سوچنا، آگ میں جل جانا، مایوسی اور ڈپریشن کا شکار ہونا، محبت میں شدید دھوکہ ملنا، بہت زیادہ مایوسی ایسے لوگ دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پہ رنگ آف سیٹرن بھی بنتا ہے،
यहाँ पे एक रिंग भी बनता है सैटर्न पे। तो ये रिंग जो होता है ये इंसान के अंदर तन्हाई की तरफ लेके जाएगा इंसान को, इंसान थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी की भी तरफ चला जाएगा। लेकिन अगर ये साइन बना होगा तो ये देखिए, अगर यूं बना हुआ तो ज़रा ये किस्मत की लाइट को भी रोक देता है। तो इसका मतलब ये होता है कि ये थोड़ा सा, इसको हम अच्छा नहीं मानेंगे। ऐसा इंसान तन्हाई का शिकार हो जाता है, इसको अपने रिश्तों से मोहब्बत नहीं मिलती, यार दोस्त इसको चीट करते हैं, और बिल आखिर एक बंदी अपने आप को खुद को एक कमरे में बंद कर लेते हैं। और कभी कभी फिर ये ऐसे लोग जो है वो रूहानियत की तरफ माइल हो जाते हैं, यानी कि मजबूरी के आलम में सिर्फ इंसान को जो माशरे में जो दुख मिलते हैं, जो अजियत मिलती है, उसकी वजह से इंसान गोशनशीनी इख्तियार करता है और अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए फिर वो अल्लाह ताला से लो लगा लेता है। इस वजह से वो रूहानियत की तरफ माइल हो सकता है। ये जो त्रिशूल का साइन है, अगर आपकी किस्मत की लकीर सैटर्न पे जाके इस तरीके से त्रिशूल का साइन बनाती है तो 2 से 3 कामों में अल्लाह ताला आपको नेम फेम देगा। 2-3 कि आप 2-3 काम करेंगे और 2-3 कामों में आपको कामयाबी मिलेगी। आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ में इजाफा होगा, ज़िंदगी में बड़ा मर्तबा मकाम आपको मिलेगा, सियासत में कोई बड़ी कामयाबी आपको मिल सकती है। इसके बाद मैं बात करूंगा जजीरे की। देखिए, ये होता है जजीरा, ये आपकी किस्मत की लाइन जा रही है, इसके अंदर एक छोटा सा दायरा सा बनता है यूं, ये जजीरा होता है। अगर ये इस तरीके से जजीरा बनता है, इसको फिश साइन ही समझना आपने। कुछ लोग जजीरे को भी फिश साइन समझ रहे होते हैं। फिश जो होती है वो लाइन के अलग से शुरू होती है, यूं समझ लीजिए ये कोई लाइन है ना सामने, तो ये इस तरीके से फिश बनी होती है। अब ये लाइन के अंदर अगर इस तरीके से ये वाली फिश अगर बन रही है इस तरीके से, तो इसको फिश नहीं बोलते, ये जजीरा इसको कहते हैं। ठीक है, जजीरे और फिश में फर्क होता है। जो साइन लाइन के अंदर ऐसे बनते हैं ना, वो जजीरा होता है ये। ठीक है, अब अगर लाइन यूं जा रही है और उसके अंदर आपको यूं करके ये इस तरीके से आपको फिश बनी नजर आती है, तो इसको फिश नहीं बोलेंगे, इसको हम जजीरा ही समझेंगे। फिश वो होती है जो लाइन से अलग बाहर, क्योंकि बाहर की तरफ निकली हुई, ये जिंदगी की लाइन है, ये इस तरीके से जुड़ी हुई हो और ये जिंदगी की लाइन यूं आ रही हो, ये फिश साइन है। ठीक है, तो जजीरा क्या करेगा? जजीरा इंसान को बदनामी देते हैं, बीमारी देते हैं, रुपये पैसे का नुकसान करवाता है। ऐसे ये इंसान के अंदर खुदगर्जी पैदा कर देता है, इंसान थोड़ा मतलबी हो सकता है, इंसान को डिप्रेशन की तरफ लेके जाएगा, रुपये पैसे का नुकसान करवा देगा, आपकी जॉब होगी तो जॉब खत्म होगी। लड़की के हाथ में किस्मत की लाइन पे जजीरे का होना उसकी शादी को ख़त्म करवा सकता है, उसकी मंगनी टूट सकती है, शादी टूट सकती है, और उसको जो है ना वो कोई बड़ा लॉस हो सकता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो दिल खोल के वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप मज़ीद किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हैं, आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं, अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, तो आप मेरे इस व्हाट्सएप पे रब्ता करें। इंशाल्लाह ताला आपकी बहुत डिटेल रीडिंग होगी, आपकी जन्म कुंडली बनेगी, लोशोबर चार्ट भी बनेगा। चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।